صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی میڈیکل یونیورسٹیوں کے وائس چانسلر سے مشاورت، سیکرٹری ہیلتھ پنجاب ثاقب ظفر کی بھی اجلاس میں شرکت۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ ملک کو اچھے ڈاکٹرز کی اشد ضرورت ہے، برین ڈرین کسی بھی ملک کے لیے نیک شگن نہیں۔ ڈاکٹر یاسمین راشد سے برطانوی ادارے ڈیفٹ کے وفد کی بھی ملاقات۔ صوبائی وزیر کا اس موقع پر کہنا تھا کہ صحت اور تعلیم کے شعبوں میں ڈیفٹ کا کردار قابل تحسین ہے۔ ڈیفٹ وفد کے لیڈر گیلین ٹرنر کا کہنا تھا کہ پنجاب میں ہفتہ غذائیت کا انعقاد ایک اچھا اقدام ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ بلال چودھری، لاہور نیوز۔